اب اس کے بعد میں یہ دو پھول تلانا تھا پہلے تو یہاں سے پھول تلانا اور پھر جگہ دینا گارڈ کے لیے لاسٹ میں ساتھ گارڈ کے سامنے کوئی نہیں آئے گا گارڈ کے سامنے فری چھوڑ دینا دائیں بائیں کھڑے ہو جانا دروازے نمبردار پٹواری جی ہے گا دونوں بیٹھے جاؤ نمبردار پٹواری دونوں بیٹھے جاؤ پیچھے پیچھے ٹھیک ٹھاک کر دیے ਸਾਰੇ ਜਾਨ ਨਾ ਕੋਕਾ ਦੀ ਬਾਤ
Thank you.
اتر جاؤ اور جگہ دے دو اتر चलो ये
بتاؤں آدھا جی بلوان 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 ايه
Thank you.
سلوكي جامد.